अस्सलामुअलैकुम। तहज्जुद रात की तारीकी में एक सुनहरी लम्हा होता है जब एक बंदा अपने खालिक से सरगोशियों में गुफ्तगू करता है, जब अर्श और फर्श में कोई फासला बाकी नहीं रहता और ना ही आंसुओं पे कोई इख्तियार रहता है। तहज्जुद से तकदीर बदल जाएगी। रातों को उठकर अल्लाह से मांगो तो सही। अल्लाह दिल की बातें सुन लेता है, फिर चाहे ज़ुबान से कोई हर्फ अदा हो या ना हो। दुआएं जब कबूलियत के लिए अल्लाह के रूबरू तरतीब में खड़ी होती हैं ना, तो तहज्जुद की दुआएं सबसे पहले सफ़ में होती हैं। वो सफ़ जिसे अल्लाह ने सबसे पहले अपने कुन से नवाजना होता है। जिस तरह टूटे दिल की अर्श हिला देती है ना, उसी तरह टूटे दिल की फरियाद भी सीधा अर्श पर जाती है। दर्द और तकलीफ़ में लगाई गई आवाज़ अल्लाह कभी अनसुनी नहीं करते, फिर चाहे ज़माना राह में कितनी ही रुकावटें क्यों न लगाए। अगर अल्लाह किसी काम को करने की ठान ले तो वो पूरा होकर ही रहता है। याद रखो, सारे मोजज़े यकीन के हैं और अल्लाह के कुन पर यकीन जितना पुख्ता होगा उतनी ही अताएं तुम्हारी मुंतज़िर होगी। अल्लाह को मालूम होता है कि उसका बंदा कब उसकी तरफ भागता हुआ जाएगा, कब बेचैन होकर या अल्लाह बुलाएगा। वो इंतज़ार कर रहा होता है तुम्हारा। कभी सुनी है ऐसी मोहब्बत जो फजर से ज़रा पहले सातवें आसमान पर नूर की मानित होती है, खुद पुकारती हुई, दुआएं कबूल करने के लिए तुम्हें बुलाती हुई, और तब जो उसकी आवाज़ पर लब्बाई कहते हैं, उनके लिए वो अल्लाह से मेरे प्यारे अल्लाह बन जाता है। बेहतरीन दोस्त, मददगार, सुनने वाला, गम दूर करने वाला अल्लाह पाक। अल्लाह को पाने का सफ़र आसान होता तो याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों की रोशनी ना जाती। ईमान कमज़ोर पड़ जाता है, कोई बात नहीं। कदम लड़खड़ा जाते हैं, कोई बात नहीं। दिल घबरा जाता है, कोई बात नहीं। रोना भी आता है, मगर कोई बात नहीं। मगर इस सब के बाद भी तुम्हारा भरोसा टूटना नहीं चाहिए। चलते फिरते थक भी गए हो तो कदम रुकने नहीं चाहिए। रोते भी हो तो शिकवा नहीं करना। और यहीं पे अल्लाह को उसके प्यारे बंदे मिलते हैं, वो जो सफ़र करते रहते हैं, वो जो गिर कर भी भटकते नहीं। और यही यकीन तुम्हें अल्लाह का बना देता है, क्योंकि अल्लाह को तो बस तुम्हारा यकीन देखना है। और अक्सर हम भूल जाते हैं अल्लाह को, उससे बातें करना भूल जाते हैं, नमाज छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं कि वो हमें देख रहा है और गुनाह कर बैठते हैं। भूल जाते हैं कि उसकी मोहब्बत के बिना इंसान महज एक वजूद है, ज़िंदगी के बग़ैर वजूद जिसमें अल्लाह की मोहब्बत नहीं। हम भूल जाते हैं उसकी रहमत की चादर को, मगर वो नहीं भूलता। कहीं भी, किसी भी जगह, किसी भी हाल में हर लम्हा वो नहीं भूलता। उसको तुम्हारे गुनाहों से भी फ़र्क नहीं पड़ता। अगर एक बार तुम उसकी जानिब लौट जाओ, आसमान की ऊंचाई जितने गुनाह भी लेकर उसके पास जाओ ना, तो वो बस आंसुओं के एक कतरे से मुआफ़ कर देता है, सब भुला देता है, मगर मोहब्बत करना नहीं छोड़ता। ऐसी मोहब्बत करता है अल्लाह हमसे। कभी अल्लाह ताला से मोहब्बत का इजहार किया है, कभी अल्लाह ताला को बोला है कि या अल्लाह मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है। कभी अल्लाह ताला को बोला है कि आज मैंने आपको बहुत याद किया। हम लोगों के पीछे तो बहुत भागते हैं, लोगों को तो अक्सर ये सब कहते रहते हैं, मगर अल्लाह को नहीं कहते। कहते भी हैं तो बहुत कम, कभी कभार। हम अपने आप में इतना गुम जाते हैं कि अल्लाह को याद करना भूल जाते हैं। शायद इसीलिए इकबाल ने कहा है, नमाज भी पढ़ते हैं तो फिर से गुनाह करने के लिए, और अल्लाह इंतज़ार में होता है कि कब हम उसे याद करते हैं, कब उसे वैसे पुकारते हैं जैसे पुकारे जाने का हक है। जब हम अल्लाह को इस हद तक याद करेंगे तो वो मोजज़े कैसे नहीं होंगे। ज़िंदगी में ऐसी रातें बहुत कम लोगों के नसीब में होती हैं जो अल्लाह से बातें करते करते गुजर जाती हैं। जवाब भले अभी नहीं मिल रहा होता, लेकिन ये दिल है ना, ये बता देता है सब। जब अल्लाह पाक हमारी तरफ मतवज्जो होते हैं ना, उस वक्त दिल बहुत पुरसकून रहता है, बहुत ज़्यादा पुरसकून। एक आम सी बात भी अल्लाह को बताते वक्त आंखों से आंसू आने लगते हैं। ऐसा महसूस होता है कि अल्लाह सुन रहा है, अल्लाह हमें देख रहा है। कुछ भी परेशानी हो तो दुआ मांगा करो। दुआएं अल्लाह तक पहुंच जाती हैं, अपना रास्ता बना लेती हैं।
یہاں یہ سب لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو اچھے مخلص لوگ ملیں جو ان کی غلطیوں کے باوجود بھی ان سے پیار کرے اور انہیں معاف کر کے پہلے جیسا ہو جائے۔ لیکن اگر دوسرے سے غلطی ہو جائے تو تم انہیں کیوں معاف نہیں کر سکتے؟ اگر تمہیں کوئی ایسا شخص نہیں ملا جس کے لیے تم اس کی زندگی کے سب سے اہم انسان بنو، اگر تمہارے پاس کوئی ایسا نہیں جو تمہیں دعاؤں کا تحفہ بھیجتا ہو، تو تم خود ویسے انسان کیوں نہیں بن جاتے تاکہ کوئی دوسرا انسان تم سے متاثر ہو کر خود تمہاری زندگی کا حصہ ہو جائے؟ جیسا تم دوسروں سے امید لگاتے ہو وہ امید تم خود کیوں نہیں بن جاتے؟ کیوں کبھی کبھی اپنی خوشی سے زیادہ دوسروں کو خوشی دے کر خوشی ملتی ہے؟ خوبصورت کہانیاں حقیقت یوں ہی نہیں بن جاتی، ان میں صبر، توکل اور دعائیں بے مثال ہوتی ہیں۔ آسمان سے نزول معجزوں کا ہوتا ہے، جب ہر تکلیف، ہر غم، دکھ مٹا دیتی ہے۔ مان لو، جان لو، سر تسلیم خم کر لو اس پر کہ مانگے جو دعا نمازی تہجد میں اگر قبولیت کے تحفے سنگ اپنے ضرور لاتی ہیں۔ بڑی دعائیں بہت زیادہ انتظار کے بعد قبول ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ وہ دعا سننے کے بعد سب دیکھتا ہے کہ جو دعا، جو چیز تم مانگ رہے ہو اسے پانے کے لیے کتنی کوشش کرتے ہو، کتنی محنت کرتے ہو۔ جس چیز کو تم جتنا چاہو گے اللہ اسی طرح وہ چیز تمہیں دے گا۔ وہ کہتے ہیں اگر کسی چیز کو دل سے چاہو تو پوری کائنات اسے آپ سے ملوانے میں لگ جاتی ہے۔ اگر تم کوئی چیز پانا چاہتے ہو، اس کے لیے تم تہجد میں دعائیں مانگ رہے ہو، تسبیح کرتے ہو، انتظار کرنا پڑ رہا ہے مگر پھر بھی صبر کر رہے ہو، اپنی حاجت ملنا ناممکن لگ رہی ہے، لیکن جب اللہ کو سوچتے ہو، اس کی ذات کے بارے میں، تو ممکن پہ یقین ہونے لگتا ہے۔ تب اللہ پاک معجزے کرتے ہیں۔ دعاؤں کو تمہارا بنانے سے پہلے یہ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ تمہارا یقین کتنا پختہ ہے۔ جب رات کے آخری پہر اللہ تمہیں خود چنتا ہے تہجد پڑھنے کے لیے، تو پھر سوچو وہ تمہیں خالی ہاتھ کیسے لوٹائے گا۔ اس لیے جب بھی رات کے آخری پہر آنکھ کھلے تو اسے بے وجہ مت سمجھ لینا۔ اس کا مطلب اللہ تعالیٰ تم سے تہجد میں ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ امتحان لیتا ہے، تمہارے صبر کا امتحان، دعاؤں کا امتحان، توکل کا امتحان، تمہارے انتظار کا امتحان، برداشت کا امتحان۔ اور یہ امتحان سہنا مشکل بھی ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ہم تکلیف برداشت نہیں کر پاتے اور اپنی دعاؤں پر توکل کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ درد سہنا مشکل ہو جاتا ہے، طویل انتظار دل کو تھکا دیتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ کا امتحان تکلیف دینے کے لیے نہیں ہوتا۔ غور کرو تو پتہ چلے گا کہ جب تم اس امتحان میں نہیں تھے تب تم اللہ سے اتنا قریب نہیں تھے جتنا اللہ نے اس درد میں تمہیں اپنے قریب کر لیا ہے۔ تم دیکھو گے کہ کیسے تمہاری دعاؤں میں خلوص بھر گیا ہے، بھروسہ آ گیا ہے۔ یہ امتحان تمہارے دل و دماغ پر پڑی درد کی اس دھند کو آہستہ آہستہ مٹا دے گا، اور شاید یہ راستہ ہو جو اللہ نے بنایا ہو تمہیں اپنی طرف لے کر آنے کا۔ یہ دکھ درد تمہارے اس کی طرف سے کوئی سزا نہیں ہے، یہ آزمائشیں تمہارے ماضی کی خطاؤں کا نتیجہ نہیں ہیں، بے سکونی تمہاری اس کی تم سے ناراضگی کی وجہ نہیں ہے، یہ اس کے طریقے ہیں تمہیں خود تک بھلانے کے۔ یہ بے چینی بے وجہ نہیں ہے، وہ اپنے محبوب بندوں کو سزائیں نہیں دیا کرتا، وہ جن سے محبت کرتا ہے انہیں تکلیف میں نہیں چھوڑا کرتا۔ وہ تمہارے دعاؤں میں اٹھنے والے ہاتھ خالی نہیں موڑتا، وہ تمہارے سجدوں میں بہتے آنسو بے مول نہیں چھوڑتا، وہ تو تمہاری خاموش دعاؤں کو بھی بڑے غور سے سنتا ہے، وہ تمہاری سسکتی ہوئی فریادیں اپنے پاس سنبھال لیتا ہے، وہ جب تمہیں سجدوں کی توفیق دیتا ہے تو تمہارا انتظار کرتا ہے، وہ جو تم سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، وہ بھلا کیسے تمہیں درد کی شدت سے گزار سکتا ہے؟ یہ بس آزمائش ہے، وہ اپنے محبوب بندوں کو دیتا ہے۔ اس کٹھن وقت میں تمہارا صبر تمہیں اپنے رب سے ملا دیتا ہے۔ جب صلے کا وقت آتا ہے تو وہ اپنی رحمت کے سارے دروازے کھول دیتا ہے۔ جب کن فرمایا چاہتا ہے تو آسمانوں کے فیصلے تمہاری رضا کے مطابق لکھ دیتا ہے، پھر وہ بھی حاصل ہو جاتا ہے جو کبھی حاصل رہا ہو۔ پھر وہ نوازتا ایسا ہے کہ ہر ناممکن ممکن کا روپ ڈھال لیتا ہے۔ جب حالات تمہارے کنٹرول سے باہر ہونے لگے، مشکلات سلجھائی نہ جا رہی ہوں اور حالات میں بہتری آتی نظر نہ آ رہی ہو، تو مایوس ہونے کی بجائے
اس مرد مومن کی طرح ہمت کر کے، اپنی سکت جتنی کوشش کر کے اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کر دینا، جس نے فرعون کے درباری ہونے کے باوجود ہمت جمع کر کے موسیٰ کے رب اور حقیقت کی طرف سب کی توجہ دلائی تھی۔ ان بتوں کی پرستش کرنے والے مشرکین کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کی دعوت دی تھی، بنا سوچے کہ اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ پتہ ہے اس نے کیا کہا تھا؟ میں تو اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں، یقیناً اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔